السلام علیکم سگائے صحت ہزار نعمت میں خوش آمدید. میرا نام محمد طیب ہے اور آج ہم عقیب صاحب سے کویشچنس کریں گے کہ آج کل سردی کا موسم بہت زیادہ ہے تو لوگ فالج اور ہارٹ اٹیک کے مسائل میں بہت زیادہ مبتلا ہو رہے ہیں. لوگوں کو دل کے مسائل کافی زیادہ ان مسائل میں مبتلا ہو رہے ہیں. تو آج ہم عقیب صاحب سے کویشچنس کرتے ہیں کہ آخر اس کی کیا وجوہات ہے, کیا علامات ہے, کیا علاج ہے. تو آج ہم عقیب صاحب سے کویشچنس کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے حکیم صاحب؟ اللہ کا شکر. اچھا حکیم صاحب, میرا آپ سے کویشچن ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سردی کا موسم ہے تو لوگ اس میں بہت زیادہ بیمار ہو رہے ہیں. آخر اس کی کیا وجوہات ہے؟ آج کل جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہے ہارٹ اٹیک اور فالج. سردی بہت زیادہ ہے, خشک سردی پڑ رہی ہے جس کی وجہ سے اکثر بڑی وجوہات دو ہی ہوتی ہیں کہ لوگ پانی کم پیتے ہیں جس کی وجہ سے جسم میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے اور خون جم جاتا ہے. اور دوسرے نمبر پہ سردی میں خون کی وجہ سے ویسے بھی رگیں تنگ ہو جاتی ہیں اور اس وجہ سے ہارٹ اٹیک, فالج وغیرہ عام ایشو کامن بن جاتے ہیں آج کل. تو حکیم صاحب بتائیں کہ لوگ سردی کے موسم میں اکثریت میں ہارٹ اٹیک میں مبتلا ہوتے ہیں. جی بالکل, سردی کے موسم میں اکثر لوگ ہارٹ اٹیک میں یا فالج میں یا دل کے امراض میں مبتلا ہوتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ بھئی ایک تو ہم سردی سے اپنے آپ کو بچاتے نہیں ہیں, دوسرے نمبر پہ ہم پانی وغیرہ کا بہت کم استعمال کرتے ہیں, یا ایسے بھی لوگ ہیں, ایسے بھی افراد ہیں جو بالکل 24 گھنٹے میں ایک آدھ گلاس بھی نہیں پیتے, پانی پیتے نہیں ہیں, جس کی وجہ سے خون گاڑھا ہو جاتا ہے, رگیں تنگ ہو جاتی ہیں, جس کی وجہ سے آپ کو بلڈ پریشر اور دل کے امراض, فالج وغیرہ کو ہونے کا بہت زیادہ 99% چانس ہوتا ہے. اچھا کہ کیسے پتہ چلے گا کہ ہم دل کے مرض میں مبتلا ہو گیا؟ کیونکہ لوگ ٹیسٹ وغیرہ بھی اس میں کافی مہنگے کرواتے ہیں, تو اس کے علاوہ بھی ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ ہم دل کے مرض میں مبتلا ہو گیا. کیوں نہیں پتہ چل سکتا؟ دل کی بیماریوں میں اکثر لوگ جو پیدل چلتے ہیں اور ان کو سانس چڑھ جاتا ہے, ہلکے سا ورزش کرنے پہ ان کو سانس پھولنا شروع ہو جاتا ہے, دل کی زیادہ دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, بہت زیادہ دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, دھک دھک کی آواز آتی ہے. اس کے علاوہ ہاتھ پاؤں بہت زیادہ ٹھنڈے ہونے شروع ہو جاتے ہیں اور بازو وغیرہ میں لیفٹ سائڈ پہ بہت زیادہ پین ہوتی ہے. تو یہ ایسی کامن وجہ ہے, ایشو ہے جس کی وجہ سے الارمنگ ہوتی ہے کہ بھئی انسان اس سے اب سبق سیکھے اور اپنے آپ کو اچھی طرف متوجہ کرے, اپنی غذا, واک اور ایکسرسائز وغیرہ میں اپنے آپ کو مصروف کرے اور اس کی وجوہات سے بچا جا سکے. اچھا حکیم صاحب, یہ سردی کے موسم میں زیادہ ہوتے ہیں؟ جی بالکل, پہلے بھی میں نے بتایا کہ سردی کے موسم میں اس وجہ سے زیادہ ہوتے ہیں. ایک تو لوگ پانی پینا کم کر دیتے ہیں, دوسرے نمبر پہ ٹھنڈ اتنی ہوتی ہے کہ بھئی آپ کو پتہ ہے کہ بھئی ٹھنڈ کی وجہ سے ہر چیز سکڑ جاتی ہے, اس وجہ سے ہماری رگیں بھی سکڑ جاتی ہیں, اوپر سے ہم لحاف وغیرہ بھی نہیں کرتے. اور اکثر ایسے بھی لوگ ہیں جو ایک چادر لیتے ہیں اور باہر گھومنے پھرنے چلے جاتے ہیں, سردی لگ جاتی ہے جس کی وجہ سے ریشہ, زکام, ہارٹ اٹیک, فالج, یہ عام کامن وجوہات ہوتی ہیں. اچھا حکیم صاحب بتائیں کہ اس کے علاوہ بھی لوگ جو ہے دل کے مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آخر اس کی کیا وجوہات ہے؟ لوگ کس طرح دل کے مرض میں مبتلا ہو رہے ہیں؟ آج کل جو سب سے بڑی وجہ ہے دل کے امراض میں مبتلا ہونے کی وہ ہے خون میں کولیسٹرول کی تعداد میں اضافہ, بلڈ پریشر کا بڑھنا, تمباکو نوشی, سگریٹ نوشی, یہ عام ہے. فاسٹ فوڈ بھی لوگ استعمال کرتے ہیں, فاسٹ فوڈ بے تحاشا استعمال کر رہے ہیں اور اس وجہ سے یہ ہے. لوگ سپاریوں کا استعمال کافی زیادہ کرتے ہیں. ظاہری بات ہے, وہ فاسٹ فوڈ, سپاری وغیرہ جتنے بھی بیکری فوڈز آئٹم ہیں نا, ان کی وجہ سے انسان کے اوپر بیڈ اثرات آتے ہی آتے ہیں, بیڈ اثرات. ٹھیک, میں نے سنا ہے کہ جو لوگ سپاری وغیرہ کا یا فاسٹ فوڈ کا استعمال کرتے ہیں تو جو دل کی رگیں ہوتی ہیں وہ مطلب کہ کھردری ہونی شروع ہو جاتی ہے. کھردری ہونی شروع ہو جاتی ہیں, ان میں کاربن زیادہ بننا شروع ہو جاتا ہے, جیسے جیسے وہ آہستہ آہستہ آکسیجن لیول کم ہوتا ہے اور دل میں ہارٹ اٹیک وغیرہ کا یہ خدشہ. اچھا حکیم بتائیں, جو دل کی مرض میں مبتلا لوگ ہیں ان کے لیے کیا پرہیز ہے, کیا پرہیزگاری ہے؟ وہ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ بھئی اپنے آپ کو بہت مناسب غذا پہ لائیں, نامناسب غذائیں اور غلط طرز زندگی ان کو چھوڑنی پڑے گی. ایکسرسائز کریں, اچھی خوراک کھائیں اور اپنے آپ کو مثلا ایکٹیو رکھیں, اس سے وہ انشاءاللہ ٹھیک رہیں گے. اچھا حکیم صاحب بتائیں کہ جو لوگ دل کے مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو کیا وہ فاسٹ فوڈ وغیرہ ان چیزوں کا تھوڑا بہت بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ جی بالکل نہیں کر سکتے. اس طرح ان کے خون میں کولیسٹرول وغیرہ, ان کے مثلا فاسٹ فوڈ جو ان سے نا وہ زہر ہے, وہ زہر جسم میں زیادہ پھیلے گا اور وہ جسم کی خون کی رگیں
خشکون والی شریانیں جو سی ہیں وہ تنگ ہوگی, اس کی وجہ سے وہ ان کو ہارٹ اٹیک اور فالج وغیرہ کا خدشہ زیادہ ہوگا. تو حکیم صاحب بتائیں کہ ہارٹ اٹیک لوگوں کی زندگی کو کتنا متاثر کرتا ہے؟ ہارٹ اٹیک اتنا ہی متاثر کرتا ہے کہ بھی اگر آپ ہارٹ اٹیک سے بچ جائیں, اول تو ہارٹ اٹیک سے موت واقع ہو جاتی ہے. ہاں میں نے بھی یہی دیکھا کہ پہلے ہارٹ اٹیک لوگوں کو, کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو 2 سے 3 دفعہ بھی ہوتا ہے, کچھ لوگ ہیں جن کو 1 دفعہ ہوتا ہے وہ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. بہت کم لوگ ہیں جن کو ہارٹ اٹیک کی وجہ سے وہ بچ جاتے ہیں. اکثر آج کل جو بھی ہارٹ اٹیک ہوتے ہیں وہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اگر آپ ہارٹ اٹیک ہونے کے بعد آپ بچ جاتے ہیں اور آپ کو اس بیماری کا ہونے کا پھر بھی خدشہ ہے, کیونکہ آپ کے دل کے اوپر ایک داغ بن جاتا ہے, وہ آپ کو کبھی بھی آپ کو معذوری کی طرف یا ایسے اسباب میں آپ کو دوبارہ دل اٹیک کے مسائل کی طرف دھکیل سکتے ہیں. بالکل 99% چانس ہے کہ بھی آپ کو دوبارہ کر سکتے ہیں. تو حکیم صاحب بتائیں پھر آخر اس کا کیا علاج ہے؟ اس کا علاج, آج کل سردی بھی ہے, پانی پئیں, نیم گرم پانی پئیں. اس کے علاوہ آپ ایکسرسائز کم سے کم کریں, جرابیں پہنیں, ٹوپی پہنیں, کیپ پہنیں وغیرہ. مثلا اپنے آپ کو فل جو سے نا مثلاً کہ جرابیں پہنیں, ٹوپی پہنیں. اس کے علاوہ آپ اپنے آپ کو بالکل ٹھیک فٹ فاٹ رکھیں, غلط چیزیں مت کھائیں, فاسٹ فوڈ وغیرہ سے پرہیز کریں. اس سے انشاءاللہ آپ ٹھیک رہیں گے اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اور زیادہ ٹھیک رہوں, ایسے بھی افراد ہیں جن کو دل کے مریض ابھی نہیں ہوا, ہارٹ اٹیک وغیرہ نہیں ہوئے, ان کے لیے آپ اتنا سا ادرک لے لیں, تقریباً 4-5 گرام, ایک جوا لہسن کا لے لیں اور 4-5 پتیاں پودینے کی لے لیں. اس کو اپنا 1 کپ پانی میں ابال لیں, ابال کر صبح دوپہر شام پینا شروع کر دیں. ایسے افراد جن کو ابھی دل کا مسئلہ نہیں ہوا اور ایسے افراد جن کو دل کا مسئلہ ہو چکا ہے, وہ سب ان سے محفوظ رہیں گے اور دل کی بیماریوں سے بچے رہیں گے, انشاءاللہ ٹھیک رہیں گے. ہماری ویڈیو آپ کیسے لگے؟ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی مزید اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں.